بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین ہم آپ کے لئے لے کر آئے ہیں ہسٹری آف راجپوت چینل جس میں آپ راجپوت خاندان کے بارے میں جان سکتے ہیں گوتیں اور شاخوں کے بارے میں آپ کو مکمل آگاہی دی جاتی ہے جس میں تاکہ آپ کی نالج میں اضافہ ہو اور بہت سارے لوگ اپنے ہی شجرے کو نہیں جانتے کہ ہم کہاں سے ہیں ہمارا شجرہ کیا ہے تو ناظرین آج کی ہم اپنی ویڈیو کی طرف چلتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں آج ہم کیرالا راجپوت خاندان کا شجرہ جو کہ آدم علیہ السلام سے لے کر کیرالا کی 10 شاہی گوتوں تک ہم آپ کو آج وہ ان کے نام بتائیں گے آدم علیہ السلام سے لے کر اور کیرالا کی 10 شاہی گوتوں تک تو ناظرین ہم شروع کرتے ہیں آدم علیہ السلام بن شیس بن یاش بن کینان بن محل بن یاور بن ادریس بن یا مسو شیخ بن لامک یہ ادریس علیہ السلام کے پوتے ہیں ان کے 3 نام آتے ہیں تاریخ میں یہ نوح علیہ السلام کے والد ہیں ایک ان کا نام آتا ہے لامک جو کہ مسلمان استعمال کرتے ہیں ایک ان کا نام علمک آتا ہے اور ایک تمسک اور یہ نوح علیہ السلام کے والد ہیں بن نوح علیہ السلام نوح علیہ السلام کو ہندو سری نارائن کے نام سے بھی لکھتے ہیں کیونکہ ہم مسلمان ہیں ہم انہیں نوح علیہ السلام ہی لکھیں گے بن برہما جی بن آرین بن سمندر بن چندر بن پرہتپ بن بدھ بن پزدروا بن آیو بن نہین بن ججات بن ارداس بن داہن بن صوبائن بن ترسینی بن کندن بن درستہ بن جستہ بن دردت بن درج بن سیٹھ تو ناظرین آپ جانتے ہوں گے کہ یہ ہمارے زرعی آلات پہ اکثر سیٹھ لکھا آتا ہے یہ فیصل آباد میں بہت بڑی فرم ہے یہ یقیناً سیٹھ راجپوت ہیں یہ سیٹھ گوت ہے راجپوتوں کی یہ وہ گوت ہے اس کے بعد آتا ہے بن ارٹھ بن گاندھار بن درمسین بن پرتچت بن کان بن کوبن بن ترسین بن کرتارم بن میر ناظرین یہ بھی بڑے مشہور گوت ہے میر تو اس کے بعد ہے بن ماروتی بن دشمنت بن کورش بن کرال بن برج بن روہتا بن ترال بن جوگندر بن سوائن بن ساربند بن ارسو بن گیندر بن مادور بن سیسی بن کروال بن جوگت بن سینی بن دیبا بن سومت بن بیدرتا بن کوسک بن جیا بن نرمل بن شومل بن درسو بن آیوریہ بن صدرش بن جمو ناظرین یہ جو جمو ہے راجہ جمو ان کے نام سے جموں کشمیر آزاد اس ریاست کا نام جموں ان جموں کشمیر ان کے نام پر رکھا گیا تھا راجہ جموں کے نام پر بن مگرسا بن دوشو بن اورہو بن حروپ بن چندرمان بن چندر بہان بن راجہ چیرومن ناظرین راجہ چیرومن یہ آدمی میں آپ کو پہلی ویڈیو میں بتا چکا ہوں کہ راجہ چیرومن نے اپنی آنکھوں سے شک القمر کا واقعہ دیکھا تھا جب چاند 2 ٹکڑے ہوا تھا تو وہ انفارمیشن میں نے اپنی دوسری ویڈیو میں پوری دی ہے کہ کیسے انہوں نے اس واقعے کو دیکھا اور جب عرب تاجر ہندوستان آئے تو انہوں نے اس واقعے کا ذکر راجہ نے ان سے کیا تو انہوں نے راجہ کو بتایا کہ مکہ موزمہ میں آقی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو لوگوں نے ان سے دعوی نبوت پر دلیل طلب کی تو انہوں نے لوگوں نے کہا کہ چاند کو 2 ٹکڑے کر کے دکھائیں تو انہوں نے اللہ کے حکم سے چاند کی طرف اشارہ کیا تو اس کے 2 ٹکڑے ہو گئے تو راجہ کی اس بات سے عرب تاجروں کی اس بات سے ان کے دل پر گہرا اثر پڑا اور انہوں نے مسلمان ہو گئے اور کلمہ پڑھ لیا اور انہوں نے ایک حج بیت اللہ کی سعادت بھی حاصل کی تو ناظرین کیرالا راجپوتوں کے راجہ چیرومن کی اولاد سے یہ شاہی گوتیں 10 جن کے میں نام آپ کو بتانے لگا ہوں پہلے نمبر پہ کلو دیو
دوسرے نمبر پر کریسلا، تیسرے نمبر پر برم، چوتھے نمبر پر سچر، پانچویں نمبر پر مڈ، چھٹے نمبر پر ہنس پال، ساتویں نمبر پر بسوتے، آٹھویں نمبر پر مونگر، نویں نمبر پر تمے اور دسویں نمبر پر چتن. تو ناظرین اس کے علاوہ بھی راجپوتوں کی، کیرالا راجپوتوں کی کافی شاخیں ہیں، گوتے تو یہ دس ہیں نا، ان سے آگے کافی شاخیں نکلی ہیں. تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں میں آپ کو ان شاخوں کے بارے میں بتاؤں گا، اور بھی جو کیرالا کے نام سے خاندان آباد ہوئے ان کے بارے میں بتاؤں گا. لیکن کیرالا کی شاہی گوتیں یہ دس تھی جو میں نے آپ کو بتا دیں. تو ناظرین ہماری اور ویڈیوز، نئی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، تو ہماری جو بھی نئی ویڈیو ہوگی وہ آپ تک پہنچے گی. اللہ حافظ، شکریہ.